السلام علیکم ورحمت اللہ تعالیٰ وبرکاتہ. آج کی اس ویڈیو کے اندر ہم صدقہ فطر سے متعلق بات کرنے والے ہیں, اور صدقہ فطر سے متعلق جو پانچ ضروری سوالات ہیں وہ انشاءاللہ تعالیٰ آپ لوگوں کے سامنے ذکر کریں گے, اور جو ان کے جوابات ہیں وہ بھی آپ لوگوں کے سامنے ہم ذکر کرنے والے ہیں. تو پہلا سوال صدقہ فطر سے متعلق یہ ہے کہ صدقہ فطر کیوں واجب ہوتا ہے, دوسرا سوال یہ ہے کہ صدقہ فطر کب واجب ہوتا ہے, اور تیسرا سوال یہ ہے کہ صدقہ فطر کتنا ادا کرنا چاہیے, اور چوتھا سوال یہ ہے کہ صدقہ فطر کس وقت ادا کرنا چاہیے, اور پانچواں سوال یہ ہے کہ صدقہ فطر کن لوگوں کو ادا کرنا چاہیے, وہ کون لوگ ہیں جو صدقہ فطر کے مصارف ہیں. تو پہلا سوال کہ صدقہ فطر کیوں واجب ہوتا ہے, تو اس کا جواب یہ ہے کہ ابو داؤد کے اندر حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے صدقہ فطر کو مقرر فرمایا. اس کی وجہ یہ بیان کی کہ روزے کے اندر جو لغویات یا بےہودگی ہوئی ہے اس سے روزے کی پاکی ہو جائے, اور دوسری وجہ یہ بیان کی کہ جو غریب لوگ ہیں, جو مساکین ہیں, ان کے کھانے اور پینے کا انتظام ہو جائے اور ان کی ضروریات پوری ہو جائیں. دوسرا سوال کہ صدقہ فطر کب واجب ہوتا ہے, تو اس کا جواب یہ ہے کہ صدقہ فطر اس وقت واجب ہوگا جبکہ انسان مسلمان ہو, آزاد ہو, مالک نصاب ہو. مالک نصاب کا مطلب یہ ہے کہ جو حاجت اصلیہ ہے اس کے علاوہ اس کا مال ہو, حاجت اصلیہ سے اس کا مال فارغ ہو. اب یہاں پر مالک نصاب ہونے کا مطلب وہ نہیں ہے جو زکوٰۃ کے اندر متصور ہے, بلکہ زکوٰۃ کے نصاب کے اندر اور صدقہ فطر کے نصاب کے اندر فرق ہے. پہلا فرق تو یہ ہے کہ زکوٰۃ کے اندر جو مال ہوتا ہے اس پر سال گزرنا ضروری ہے, یعنی حولان حول ضروری ہے, پورا سال گزرے گا تبھی اس مال پر زکوٰۃ واجب ہوگی. حالانکہ صدقہ فطر کے اندر ایسا نہیں ہے, بلکہ اگر کوئی بندہ عید سے ایک دن پہلے بھی مال کا مالک ہوتا ہے تو اس پر صدقہ فطر واجب ہوگا. اور دوسرا فرق یہ ہے کہ جو زکوٰۃ ہے وہ چار مالوں کے اندر ہوتی ہے, پہلا نقدی, سونا, چاندی اور مال تجارت. ان مالوں کے اندر جو زکوٰۃ ہے وہ واجب ہوتی ہے, لیکن صدقہ فطر ان مالوں کے سوا میں بھی واجب ہوتا ہے. مثلا کسی کے پاس حاجت اصلیہ, گھر کی زمین کے علاوہ اور زمین ہے جو کہ تجارت کی غرض سے نہیں لی ہے, مثلا کسانی کی زمین ہے یا ایسے ہی پڑی ہوئی ہے, تو اس کی وجہ سے بھی صدقہ فطر واجب ہوگا. تیسرا سوال جو بہت زیادہ اہم ہے اور لوگ بہت زیادہ اس کو پوچھتے ہیں وہ یہ ہے کہ صدقہ فطر کتنا واجب ہوتا ہے. تو یاد رکھیں کہ سب سے پہلے جو صدقہ فطر ادا کیا جائے گا وہ چار چیزوں کے ذریعے, ایک ہے گیہوں, جو, کھجور اور کشمش. اب آپ ان میں سے کسی کے ذریعے بھی صدقہ فطر کو ادا کر سکتے ہیں. مثلا گیہوں ادا کرنا ہے تو اس کے لیے نصف سا, جس کی مقدار تقریباً 2 کلو 45 گرام ہوتی ہے اور اس کی قیمت تقریباً 40 روپے ہوتی ہے, تو اس کے ذریعے سے آپ صدقہ فطر ادا کر سکتے ہیں. لیکن اگر اور زیادہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو نوازا ہے تو آپ جو کے ذریعے سے صدقہ فطر ادا کریں. اب یاد رکھیں کہ جو گیہوں ہے وہ نصف سا ادا کرنے ہیں, اور جو اور کھجور اور کشمش ہے یہ ایک سا ادا کرنے ہیں. تو مطلب یہ ہے کہ اگر آپ گیہوں کے ذریعے سے صدقہ فطر ادا کرنا چاہتے ہیں تو اس کی مقدار 2 کلو 45 گرام ہوگی, جس کی قیمت تقریباً 40 روپے ہوتی ہے. لیکن اگر اللہ تعالیٰ نے اور زیادہ مال آپ کو ادا کیا ہے تو آپ جو کے ذریعے سے صدقہ فطر ادا کریں, جس کی مقدار تقریباً 3.5 کلو ہوتی ہے. اگر آپ 30 روپے کلو کے اعتبار سے بھی لگائیں گے تو اس کی قیمت تقریباً 105 روپے بیٹھ جاتی ہے. لیکن اگر اللہ تعالیٰ نے آپ کو اور مال سے نوازا ہے, زیادہ مال سے نوازا ہے, استطاعت دی ہے, تو آپ کھجور کے ذریعے سے صدقہ فطر ادا کر سکتے ہیں. تو یاد رکھیں کہ آپ کو یہاں پر کھجور بھی 3.5 کلو کے حساب سے رکھنی ہے. تو آپ اگر معتدل قسم کی کھجور لیں گے جس کی قیمت تقریباً 200 روپے ہوتی ہے, تو اس لحاظ سے آپ 700 روپے ادا کر دیں. لیکن اگر اور زیادہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو مال سے نوازا ہے تو آپ کشمش کے ذریعے سے صدقہ فطر ادا کر سکتے ہیں, جو کہ 3.5 کلو ہے, اور اس کی قیمت تقریباً اگر آپ معتدل قسم کی کشمش لیں گے تو 300 روپے کلو ہوتی ہے. اگر آپ 3.5 کلو کے لحاظ سے لگائیں گے تو اس کی قیمت تقریباً 1050 روپے بیٹھتی ہے.
اگر آپ اعلیٰ سے اعلیٰ مال کے ذریعے صدقہ فطر ادا کریں گے تو یہ زیادہ بہتر ہوگا، چونکہ اس کے ذریعے سے جو غربا ہیں، مساکین ہیں، ان کی ضروریات بخوبی پوری ہو سکتی ہیں۔ اور چوتھا سوال یہ ہے کہ صدقہ فطر کس وقت ادا کرنا چاہیے؟ صدقہ فطر ادا کرنے کا جو صحیح وقت ہے وہ کیا ہے؟ تو یاد رکھیں کہ عید کے دن صبح صادق طلوع ہوتے ہی صدقہ فطر واجب ہو جاتا ہے، اور اس کا وقت عمر بھر رہتا ہے، پوری زندگی رہتا ہے۔ یعنی اگر کوئی بندہ صدقہ فطر ادا نہ کر سکا تو زندگی میں جب چاہے وہ ادا کر سکتا ہے، لیکن ایسا نہیں کہ اگر ادا نہ کرے تو اس کے ذمے سے ساقط ہو جائے، بلکہ یہ اس کے ذمے میں باقی رہے گا۔ اب جو پانچواں سوال ہے وہ یہ ہے کہ صدقہ فطر کن لوگوں کو ادا کیا جائے، صدقہ فطر کے جو مصارف ہیں وہ کون لوگ ہیں؟ تو صدقہ فطر کے مصارف کون لوگ ہیں، اس چیز کا تذکرہ انشاءاللہ تعالی ہم ایک ویڈیو کے اندر کریں گے، مستقل ویڈیو اس حوالے سے بنائیں گے اور آپ کو بتائیں گے کہ صدقہ فطر کن لوگوں کو ادا کر سکتے ہیں۔